بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج 4 فروری ہے اور دن ہے منگل کا. پیش خدمت ہے حالات حاضرہ کا خصوصی بلٹن. آج ہم تفصیل سے جائزہ لیں گے پاکستان میں بڑھتی ہوئی مہنگائی اور اس کی وجوہات کا. یہ اور اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ آج کے بلٹن میں. پاکستان کے ایوان بالا میں سینٹ کے چیئرمین اور قومی اسمبلی کے سپیکر سمیت ارکان پارلیمان کی تنخواہوں میں اضافے کا بل مسترد کر دیا گیا ہے. چین نے امریکہ پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ کرونا وائرس کی وبا پر اپنے رد عمل سے افراتفری پھیلا رہا ہے. یہ الزام ایک ایسے وقت میں سامنے آیا جب امریکہ نے جمعے کو صحت عامہ کی ایمرجنسی نافذ کرتے ہوئے اعلان کیا کہ وہ گزشتہ 2 ہفتوں میں چین جانے والے تمام غیر ملکی شہریوں کا اپنی سرزمین پر داخلہ بند کر دے گا. ڈنمارک میں سعودی عرب کے لیے جاسوسی کے الزام میں 3 ایرانی گرفتار. بھارت میں شہریت سے متعلق متنازع قانون پر پارلیمان میں ہنگامہ. اس سے قبل ہندو شدت پسند تنظیم سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے 30 جنوری کو جامعہ ملیہ اسلامیہ میں طلباء کے ایک پرامن مارچ پر فائرنگ کر دی تھی. اور خیبر پختونخوا کے علاقے سوات سے تعلق رکھنے والی 9 سالہ عائشہ ایاز نے متحدہ عرب امارات کی ریاست فجیرہ میں منعقد ہونے والے تائیکوانڈو کے بین الاقوامی مقابلوں میں 10 کیٹیگری میں گولڈ میڈل حاصل کر کے تاریخ رقم کر دی. اور اب بڑھتے ہیں آج کے اہم موضوع کی جانب. پاکستان میں مہنگائی 10 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. پاکستان میں جنوری کے اختتام پر مہنگائی کی شرح مزید 2% اضافے کے ساتھ 14% سے بھی بلند ہو گئی ہے. مہنگائی کی موجودہ شرح گزشتہ 10 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے. ادارہ شماریات کے مطابق جنوری میں جن کھانے پینے کی قیمتوں میں اضافہ سب سے زیادہ ریکارڈ کیا گیا ان میں گندم، آٹا، چینی، گڑ، کھانے کا تیل، پھل اور دیگر اشیاء شامل ہیں. ادارہ شماریات کے مطابق دیہی علاقوں میں شہروں کی نسبت مہنگائی کی شرح میں زیادہ اضافہ ہوا ہے. اعداد و شمار کے مطابق تحریک انصاف کی حکومت برسر اقتدار آنے کے بعد ملک میں مہنگائی کی شرح 5.80% سے بڑھ کر 14.6% تک جا پہنچی ہے. یاد رہے کہ ملک میں 2007 سے 2008 کے دوران مہنگائی کی شرح 17% ریکارڈ کی گئی تھی جو اب تک ملکی تاریخ میں افراط زر کی بلند ترین شرح قرار دی جاتی ہے. واضح رہے کہ حکومت نے رواں سال مہنگائی کی شرح 11 سے 13% جبکہ عالمی مالیاتی ادارے نے 13% رہنے کا امکان ظاہر کیا تھا. تاہم اس وقت یہ شرح ان دونوں اندازوں سے تجاوز کر چکی ہے. معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگلے 2 ماہ کے دوران بھی یہ شرح زیادہ رہنے کی امید ہے جس کے بعد اس میں کمی کی امید کی جا رہی ہے. معاشی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مہنگائی کی وجہ روپے کی قیمت میں کمی ہے. رواں 2 ماہ تک مہنگائی مزید بڑھنے کا خدشہ ہے لیکن ان کا کہنا ہے کہ اگر غذائی اشیاء کی ذخیرہ اندوزی سے مصنوعی قلت پیدا نہ کی گئی تو مہنگائی میں اب مزید کسی بڑے اضافے کا امکان نظر نہیں آتا. جبکہ اگلے چند ماہ میں گندم کی فصل مارکیٹ میں آنے سے گندم سمیت کھانے پینے کی دیگر اشیاء کی قیمتیں کم ہونے کی توقع ہے. بعض تجزیہ کاروں کے مطابق قرضوں کا بڑھتا ہوا حجم مالی عدم توازن کا باعث بن رہا ہے کیونکہ اس کی وجہ سے قرضوں کی ادائیگی کی قیمت یعنی سود میں اضافہ ہو رہا ہے اور حکومت کو قرضے واپس کرنے کے لیے مزید قرضے لینے پڑتے ہیں. حکومت کی جانب سے پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے حالیہ اعداد و شمار کے مطابق پچھلے 1 سال میں ملکی قرضوں کا حجم 40% بڑھ چکا ہے. حکومت نے گزشتہ 1 سال کے دوران 43 خرب روپے کا قرضہ لیا جو کہ ایک نیا ریکارڈ ہے. جنوری 2020 میں ایف بی آر نے اپنے ٹارگٹ سے تقریباً 100 ارب روپے کم ٹیکس جمع کیا جس سے ملک کو اس وقت ریونیو کلیکشن کی کمی کا سامنا ہے. ماہرین کے مطابق یہ حقیقت بھی نظر انداز نہیں کی جا سکتی کہ حکومت اس سال بھی ٹیکس وصولیوں کا ہدف پورا نہیں کر سکے گی. اقتصادیات کے ماہرین کا خیال ہے کہ پاکستان کی معیشت کی سست روی کی وجوہات میں سبسڈیز کا خاتمہ، توانائی کے سیکٹر میں خصوصاً بجلی اور گیس کے نرخ میں اضافہ اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ بھی ہیں. اس بات میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کا جی ڈی پی اس وقت 3 سے کم ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کو بہتری کی سطح پر لانے، بے روزگاری کو کم کرنے اور روپے کی قدر میں اضافے کے لیے کم سے کم 3 سال کا عرصہ درکار ہوگا.
مہنگائی کی موجودہ لہر، ملکی قرضوں کے حجم میں غیر معمولی اضافے اور ٹیکس وصولیوں کے ہدف پورے نہ ہونے پر اپوزیشن جماعتیں حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنا رہی ہیں۔ حکومتی اقدامات سے 18% عوام خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں، جبکہ حکومت نے 11,610 ارب روپے کے غیر ملکی قرضے حاصل کر کے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ پاکستان کے معاشی حالات کو دیکھتے ہوئے تشویشناک امر یہ ہے کہ متوسط طبقے کی عوام شدید مشکلات کا شکار ہیں، اور بڑھتی ہوئی بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے وزیراعظم عمران خان کی مقبولیت کا گراف بڑی تیزی سے نیچے جا رہا ہے۔ حالات حاضرہ کا یہ پروگرام کرنٹ افیئرز ڈائجسٹ کی ادارتی ٹیم نے تیار کیا ہے۔ آپ اپنی قیمتی آرا سے ہمیں ہمارے سوشل میڈیا لنکس کے ذریعے آگاہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے کانٹیکٹ ڈیٹیلز ڈسکرپشن باکس میں موجود ہیں۔